السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس ویڈیو میں سورۃ الانفال کی آیت نمبر 2 تجوید کے ساتھ سیکھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم. إنما المؤمنون نون مشدد پر غنہ کریں گے, حمزہ جھڑکے کے ساتھ پڑھنا ہے, واو مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. لذین یا مدہ بھی ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. اذا ذکر اللہ الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. را اور اللہ کا نام والا لام پر پڑھنا ہے. وجلت قلوبهم قوف پر پڑھیں گے, واو مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے, میم کا اظہار ہوگا. وَإِذَا تُلِيَتْ الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. عَلَيْهِمْ لَيَالِين ہے, میم کا اظہار ہوگا. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَىٰ آيَاتُهُ کھڑی زبر دو ہیں, ایک الٹا پیش, تینوں ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. زَادَتْهُمْ الف مدہ یہاں بھی ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے, میم کا اظہار ہوگا. ایمانا وعلا یا مدہ الف مدہ کھڑی زبر ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھنے ہیں, یہاں ادغام مع الغنہ ہوگا. وعلا ربهم يتوکلون. ربهم يتوکلون را پر پڑھیں گے, میم کا اظہار ہوگا. يتوکلون واو مدہ یہاں بھی ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھنا ہے, وف کی صورت میں نون ساکن پڑھیں گے.